أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم آج میں آپ کو پڑوسیوں کے حقوق کے بارے میں بتاؤں گا معاشرے میں امن اور استحکام کے لیے ضروری ہے کہ لوگ آپس میں مل جل کر رہیں انسان کی خوشی کا دار و مدار اس کے قریبی لوگوں کے رویے پر ہوتا ہے ہمارے سب سے زیادہ قریبی لوگ ہمارے پڑوسی ہوتے ہیں اسلام چاہتا ہے کہ مسلم معاشرے میں ہمیشہ امن و امان اور بھائی چارے کی فضا قائم رہے اس لیے مسلمان کو پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک کی خاص تلقین کی گئی ہے اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے رشتہ دار پڑوسی سے اجنبی پڑوسی سے دوست مسافر اور غلاموں کے ساتھ نیک سلوک کرو پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک ایمان کی علامت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم جارہ جو شخص اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ عزت و تکریم سے پیش آئے اسی طرح پڑوسی کو تکلیف دینے والے کو آپ نے ایمان والا تسلیم نہیں کیا اور فرمایا اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے اللہ کی قسم وہ مومن نہیں ہے عرض کیا ہے کون اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے فرمایا جس کے شر سے اس کا پڑوسی امن میں نہ ہو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے حقوق ادا کرنے کے ساتھ لوگوں کے حقوق بھی ادا کریں تاکہ دنیا میں لوگ بھی ہمیں پسند کریں اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کی رضا مندی اور خوشنودی بھی حاصل ہو جائے شکریہ